नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान से आपके सवालात के जवाबात के लिए हाज़िर खिदमत हैं। जो अहबाब हमें अपना सवाल भेजना चाहें, हमारा ईमेल एड्रेस नोट फरमाएँ। markaz.edu87@gmail.com markaz.edu87@gmail.com। अपना सवाल वाज़ेह अंदाज में लिख भेजिए, इंशाअल्लाह मरकज़ की जानिब से उसका जवाब दे दिया जाएगा। शुरू करते हैं हम आज के पहले सवाल से। पहला सवाल हमसे पूछा है मोहम्मद हुसैन साहब ने कमालिया से। ये सवाल वित्रों की रफ़ दैन के मुतालिक है। आप लिखते हैं कि अहनाफ आम नमाज़ों में रफ़ दैन नहीं करते, जबकि वित्र की नमाज में रफ़ दैन करते हैं। रफ़ दैन न करने पर दलाइल तो मैंने मौलाना मोहम्मद इलियास घुमन साहब के दर्स में सुन लिए थे। बराए करम कुनूत में रफ़ दैन करने पर कोई दलील हो तो बता दें। मोहम्मद हुसैन साहब का कमालिया से जो सवाल है वो ये है कि अहनाफ आम नमाज़ों में रफ़ दैन नहीं करते, जिसके दलाइल मैं उस्ताद मोहतरम हज़रत मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना मोहम्मद इलियास घुमन साहब दामद बरकातुहू के दर्स में सुन चुका हूँ। और अहनाफ का मौक़िफ़ और अमल कुनूत के रफ़ दैन के मुतालिक जो कि वितर में होता है ये है कि अहनाफ कुनूत में रफ़ दैन करते हैं। वितर की तीसरी रकत में जब दुआए कुनूत पढ़ी जाती है तो उससे पहले अल्लाह अकबर कहकर हाथ उठाते हैं, रफ़ दैन करते हैं, दुआए कुनूत पढ़ते हैं और रुकू में चले जाते हैं। तो मोहम्मद हुसैन साहब का पूछना ये है कि इस पर कोई दलील मौजूद है या नहीं। आपकी खिदमत में सरेदस्त दो दलीलें हम पेश कर रहे हैं कि जिससे वाज़ेह होता है कि कुनूत में रफ़ दैन करनी चाहिए। दलील नंबर एक अबू उस्मान रहमहुल्लाह से मरवी है और ये रिवायत मौजूद है इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की किताब जुज़ रफ़ुल यदैन हदीस नंबर 162 पर, और इमाम अबू नस्र मरवज़ी रहमहुल्लाह की किताब क़ियामुल लैल का जो इख्तिसार है उसके सफ़ा नंबर 230 पर। रिवायत के अल्फाज ये हैं, काना उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु यरफ़उ यदैहि फ़िल कुनूत। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु जब कुनूत फरमाते तो कुनूत में अपने रफ़ दैन करते थे। इस रिवायत से साबित होता है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु कुनूत में रफ़ दैन करते थे, और हम अहनाफ भी जब कुनूत पढ़ते हैं तो उससे पहले अल्लाह अकबर कहकर रफ़ दैन करते हैं, उसके बाद कुनूत पढ़ते हैं। तो सहाबी रसूल अमीरुल मोमिनीन हज़रत खलीफ़ा सानी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये अमल इस बात की दलील है कि कुनूत में रफ़ दैन करना है। दलील नंबर दो जुज़ रफ़ुल यदैन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की किताब, उसमें हदीस नंबर 163 और मुस्नद इब्नुल जाद हदीस नंबर 2277 पर हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अमल मुबारक मौजूद है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत ही बड़े जलील व क़दर फ़क़ीह सहाबी हैं। आपका अमल मुबारक इन दो कुतुब में ये मनक़ूल है, अन्नहु काना यक़रउ फ़ी आखिर रक़अतिन मिनल वित्र क़ुल हुवल्लाहु अहद। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु जब वित्र पढ़ते थे तो वित्र की आखिरी रकत में क़ुल हुवल्लाहु अहद यानी सूरतुल इख़लास पढ़ते। जिस तरह आम तौर पर आप पढ़ें, पहले सूरतुल फ़ातिहा पढ़ते हैं, उसके बाद कोई सूरत पढ़ते हैं, तो कोई सूरत जो पढ़ी जाती वो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते। सुम्मा यरफ़उ यदैहि, फिर आप रफ़ दैन करते कुनूत की। फ़यक़नुतु, फिर आप कुनूत पढ़ते थे क़ब्ल रकाते, रुकू करने से पहले। यहाँ रकत का माना रुकू है। इस अमल से भी ये बात वाज़ेह हुई कि सहाबी रसूल हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अमल मुबारक भी यही था कि आप कुनूत में जाने से पहले आप तकबीर कहते और साथ साथ ही आप अल्लाह अकबर कहते और आप रफ़ दैन करते थे। इससे ये बात मालूम होती है कि अहनाफ जो अपनी नमाज वितर में तीसरी रकत में कुनूत पढ़ने से पहले रफ़ दैन करते हैं,
رفع دین کرنا یہ دلیل سے ثابت ہے۔ آپ کے سوال کا جواب ہو چکا۔ عبد المتین صاحب نے لاہور سے سوال پوچھا ہے کہ رات ہمارے امام صاحب نے تراویح 2 رکعت کے بجائے 3 پڑھا دی تھی۔ امام صاحب نے درمیانی قاعدہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی سجدہ سہو کیا، اب نماز دہرائیں یا نہیں، اور قرآن کے اس حصہ کی تلاوت کا کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے، اگر امام صاحب نے 2 رکعت پڑھانے کے بجائے 3 رکعت پڑھا دیں اور تیسری رکعت سے پہلے دوسری رکعت پر قاعدہ بھی نہیں کیا اور آخر میں سجدہ سہو بھی نہیں کیا، امام صاحب کے اس طرح نماز پڑھانے سے یہ 2 رکعت نہیں ہوئی، یعنی تراویح کی جو 2 رکعت شمار کی جانی تھی وہ امام صاحب کے اس طرز عمل سے نہیں ہوئی۔ اس لیے چاہیے تو یہی تھا کہ جب آپ کو اس رات پتہ چلا کہ 3 رکعت ہوئی ہیں اور درمیانی قاعدہ میں امام صاحب نہیں بیٹھے، یہ نماز 2 رکعتیں کاؤنٹ نہیں ہوئیں، امام صاحب کو چاہیے تھا کہ امام صاحب ان 2 رکعتوں کا اعادہ کرتے۔ کیونکہ اب وقت گزر چکا ہے اس لیے اعادہ تو لازم نہیں ہے، البتہ یہ بات پیش کی جاتی ہے کہ امام صاحب کو کہا جائے کہ جو قرآن مجید کا حصہ انہوں نے ان رکعات میں پڑھا تھا وہ آپ کے مکمل قرآن کریم سنانے میں کاؤنٹ نہیں ہوا، اس لیے آج ان کو چاہیے کہ جو حصہ انہوں نے ان 3 رکعتوں میں پڑھا ہے اس کا اعادہ کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کا قرآن کریم مکمل سما اس کا سمجھا جائے گا۔ سوال ہم سے پوچھا ہے، سائل نے اپنا نام نہیں لکھا، میری ایک بہن ہے جو بیوہ ہیں، ان کے 2 بچے ہیں، محنت مزدوری کر کے گھر کا گزران کرتی ہیں، کیا میں اپنی زکوٰۃ کی رقم انہیں دے سکتا ہوں؟ جی ہاں، اپنی بہن کو آپ زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں، وجہ واضح ہے کہ وہ مستحق زکوٰۃ ہیں، اور آپ کے سوال کی وساطت سے ہم یہ بات عرض کرنا چاہیں گے کہ انسان زکوٰۃ ادا کرے، اس پر یہ مذہبی فریضہ ہے، اس نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے، لیکن بعض مقامات ایسے ہیں جہاں زکوٰۃ ادا کی جائے تو زکوٰۃ کی ادائیگی بھی ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ ایک اور ثواب بھی مل جاتا ہے۔ ان میں یہی رشتہ داروں کو زکوٰۃ دینے کا مسئلہ ہے۔ اگر کسی کا کوئی رشتہ دار مثلا اس کی بہن ہے، اس کا بھائی ہے، اس کے دیگر رشتہ دار ہیں، مستحق زکوٰۃ ہیں، آپ اپنی زکوٰۃ کی رقم ان کو دیں گے تو آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی اور ساتھ رشتہ داری کے حقوق ادا کرنے کا ثواب یعنی صلہ رحمی کا ثواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ تو زکوٰۃ یوں اگر ادا کریں تو انسان ڈبل ثواب کماتا ہے۔ اسی طرح مدارس دینیہ جہاں پر اسلام کی تعلیم دی جاتی ہے، شریعت مطہرہ کی تعلیم دی جاتی ہے، قرآن و سنت کی تعلیم دی جاتی ہے، ایسے مدارس دینیہ میں بھی زکوٰۃ ادا کی جائے تو ایک تو زکوٰۃ ادا کرنے کا ثواب مل جاتا ہے، اور دوسری اہم بات کہ دین متین کی حفاظت اور اشاعت کا جو ذریعہ لوگ بنے ہوئے ہیں ہمارا بھی ان میں حصہ شامل ہو جاتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ ضرور دوہرا اجر نصیب فرمائے گے۔ تو بہرحال آپ کی بہن چونکہ مستحق زکوٰۃ ہے اس لیے آپ انہیں زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں۔ عبد القیوم صاحب نے منڈی یزمان سے سوال پوچھا ہے کہ ہماری مسجد کے امام صاحب فرض پڑھاتے ہیں، پھر ایک حافظ صاحب ہیں وہ تراویح پڑھاتے ہیں، پھر امام صاحب وطر پڑھاتے ہیں، کیا اس طرح کرنا درست ہے کہ فرض اور وطر ایک شخص پڑھائے اور تراویح دوسرا شخص؟ جی ہاں، ایسا کرنا بالکل جائز اور بالکل درست ہے۔ مثلا آپ کی مسجد کے جو امام صاحب مقرر ہیں انہوں نے فرض بھی پڑھائے اور اس کے بعد امام صاحب کے بعد حافظ صاحب آئے، تراویح پڑھائی، پھر امام صاحب نے وطر پڑھائے، ایسا کرنا بالکل جائز اور بالکل درست ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے۔ محمد فیصل صاحب آپ سوال کرتے ہیں راولپنڈی سے، احناف میڈیا سروسز کی طرف سے موصول ہونے والی ایک دلیل جو 20 رکعت کے متعلق تھی میں نے اپنے دوستوں میں شیئر کی۔ ایک دوست نے یہ اعتراض کیا کہ اس روایت میں 20 راتوں کا ذکر ہے، 20 تراویح کا ذکر نہیں، 20 تراویح رکعات کا ذکر نہیں، حوالہ ابو داؤد کا ہے، اس بارے میں بتائیں کیا حقیقت ہے؟ دیکھیے، آپ کا جو سوال ہے شاید سامعین کو سمجھ نہ آئے تو میں تھوڑی سی اس کی تفصیل کر دیتا ہوں۔ احناف کثر اللہ سوادہم 20 رکعت تراویح کی مختلف دلائل پیش کرتے ہیں۔ ایک دلیل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کی تراویح ہے، یہ دلیل سنن ابی داود میں موجود ہے۔ تو
دلیل مرکز اہل سنت والجماعت کی طرف سے جو گئی ہے پچھلے دنوں میں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کی تراویح کے متعلق سنن ابی داؤد سے، وہاں الفاظ لیلتن کے بھی موجود ہیں، وہاں الفاظ رکعتن کے بھی موجود ہیں، یعنی یوں سمجھیے کہ سنن ابی داؤد کے دو نسخے ہو گئے، ایک میں لیلتن کا لفظ ہے اور ایک میں رکعتن کا لفظ ہے۔ ہمارے ان دوست نے کسی کو وہ دلیل فارورڈ کی تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر لیلتن یعنی راتوں کا لفظ تو ہے، رکعتن کا لفظ نہیں ہے، لہٰذا اس کی حقیقت بتائیں۔ اس حوالے سے جواب ہم عرض کرنا چاہیں گے کہ دیکھیے، سنن ابی داود کی اس روایت میں دو قسم کے الفاظ مروی ہیں، لیلتن کے لفظ بھی مروی ہیں اور رکعتن کے لفظ بھی مروی ہیں۔ لیلتن کے لفظ ہیں اور رکعتن کے لفظ ہیں۔ اس کو سمجھانے کے لیے ہم یوں عرض کرنا چاہیں گے کہ بعض مرتبہ آپ کے سامنے قرآن کریم کی دو قرأت آتی ہیں، ایک قرأت میں الفاظ یوں ہیں، دوسری میں الفاظ یوں ہیں، تو دونوں کو مانا جائے۔ بالکل اسی طرح لیلتن کے الفاظ بھی ہیں اور رکعتن کے الفاظ بھی ہیں۔ جب دونوں مروی ہیں اور رکعتن کے الفاظ کہ 20 رکعت تھیں، 20 رکعت کے الفاظ یہ بڑے بڑے محدثین نے نقل کیے ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ لیلتن کا نسخہ بھی ثابت ہے اور رکعتن والا نسخہ بھی ثابت ہے۔ سردست میں آپ کی خدمت میں چند شواہد ایسے لایا ہوں کہ محدثین کرام رحمہم اللہ نے جہاں 20 لیلہ کی بات کی ہے وہاں 20 رکعت کی بات کی ہے۔ مثلا حوالہ نمبر 1 ہے علامہ شمس الدین ذہبی رحمہ اللہ تعالیٰ، ان کی کتاب ہے سیر اعلام النبلاء، اس میں انہوں نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ترجمہ اور ان کے حالات لکھے ہیں۔ ان کے حالات جب لکھے ہیں تو اس میں ایک حدیث کوٹ کی ہے سنن ابی داود کے حوالے سے، فرماتے ہیں وفی سنن ابی داود یونس وبہ قال حدثنا یونس بن عبید عن الحسن ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ جمع الناس علی ابی بن کعب فی قیام رمضان۔ حضرت ذہبی رحمہ اللہ نے امام ابو داود رحمہ اللہ کے حوالے سے روایت نقل کی کہ انہوں نے روایت نقل کی کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابی بن کعب کی امامت پر لوگوں کو جمع فرمایا، فکان یصلی بہم 20 رکعتن۔ حضرت عمر بن خطاب کے کہنے پر حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو 20 رکعت تراویح پڑھائی ہے۔ یہ سیر اعلام النبلاء جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 37 پر حوالہ موجود ہے۔ تو اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ حضرت امام ابو داود کے حوالے سے اتنے پائے کے محدث اور اتنے پائے کے امام ہیں، امام جرح و تعدیل امام شمس الدین ذہبی رحمہ اللہ، انہوں نے 20 رکعت کا ذکر کیا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ 20 رکعت والا نسخہ بھی بالکل صحیح اور ثابت ہے۔ ایک حوالہ تو یہ ہو گیا۔ حوالہ نمبر 2، علامہ ابن کثیر دمشقی الشافعی رحمہ اللہ، آپ نے مختلف کتب لکھی ہیں، آپ کی تفسیر ابن کثیر بھی معروف ہے۔ ایک کتاب آپ کی ہے جامع المسانید والسنن، جامع المسانید والسنن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 79 پر آپ رحمہ اللہ نے ایک حدیث نقل کی ہے۔ آپ نے الفاظ جو نقل کیے ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پڑھ دیتا ہوں۔ ان عمر رضی اللہ عنہ جمع الناس علی ابی، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو حضرت ابی بن کعب کی امامت میں جمع فرمایا، فکان یصلی بہم 20 رکعتا۔ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ لوگوں کو 20 رکعت پڑھاتے تھے، یعنی ابو داود کے حوالے سے ابن کثیر نے بھی 20 رکعت ہی کوڈ کیا، جو ثابت کرتا ہے اس بات کو کہ 20 رکعت والا نسخہ بھی ٹھیک ہے۔ اب آگے فرماتے ہیں وَرَوَاهُ ابو داود عن شجاع بن مخلد عن حشیم عن یونس بن عبید عن الحسن عن ابی رضی اللہ عنہ عنہم۔ پھر ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس روایت کی آگے سند بھی کوڈ کی اور ابو داود رحمہ اللہ کے حوالے سے کوڈ کی ہے۔ تو یہ دو حوالے آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کیے کہ واقعتاً یہ روایت 20 لیلہ بھی موجود ہے اور محدثین نے 20 رکعت کو بھی ذکر فرمایا ہے۔ حوالہ نمبر 3، شیخ محمد علی صابونی رحمہ اللہ، آپ کی کتاب ہے الہدی النبوی الصحیح فی صلاۃ التراویح، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز تراویح کو بیان کرنے کے لیے آپ نے حضور کی اور اس سے بعد کے
جو احباب ہیں، صحابہ ہیں، تابعین ہیں اور جو بھی دور چلے آ رہے ہیں ان ادوار کی تراویح کو آپ نے ذکر کیا۔ آپ نے اپنی کتاب کے صفحہ 44 پر حدیث نقل کی ہے کہ ان عمر رضی اللہ عنہ جمع الناس علی ابی بن کعب فکان یصلی لہم 20 رکعۃ۔ آپ نے بھی ذکر کیا کہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے حکم فرمانے پر 20 رکعت پڑھاتے تھے۔ اور نیچے جو حوالہ دیا ہے کہ انہ رواہ ابو داود، اس روایت کو ابو داود رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، تو معلوم ہوا کہ 20 رکعت والا نسخہ ثابت ہے۔ حوالہ نمبر 4 یہ حوالہ ہے سنن ابی داود جو مکتبہ امدادیہ فیصل آباد سے چھپی ہوئی ہے، اور یہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمہ اللہ کی تحقیق سے چھپی ہے۔ اس میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 209 پر نسخہ کے تحت واضح لکھا ہوا ہے رکعتن قضا فی نسخۃ مقروءۃ علی الشیخ المولانا محمد اسحاق رحمہ اللہ تعالی۔ فرماتے ہیں ابو داؤد کا جو نسخہ شیخ محمد اسحاق رحمہ اللہ کے پاس موجود تھا اس میں 20 رکعتن کا لفظ ہے کہ ابی بن کعب لوگوں کو 20 رکعت پڑھاتے تھے۔ بذل الپانچواں حوالہ عرض کیا جا رہا ہے بذل المجہود جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 252۔ اس میں اس روایت کے تحت لکھا ہے، حاشیہ میں لکھتے ہیں کہ وفی نسخۃ بدلہ رکعتن، ایک نسخہ میں لیلتن کے بجائے رکعتن کا لفظ ہے، قضا فی نسخۃ مقروءۃ علی الشیخ مولانا محمد اسحاق رحمہ اللہ۔ اسی طرح شیخ مولانا محمد اسحاق رحمہ اللہ کے پاس جو نسخہ تھا اس میں بھی موجود ہے۔ تو سر دست آپ کے سامنے ہم نے 5 نسخوں کا حوالہ پیش کیا کہ جو یہ بات واضح رکھتے ہیں کہ 20 رکعتن کا لفظ موجود ہے، لہٰذا احناف کثر اللہ سوادہم جو ابو داؤد سے 20 رکعت تراویح کی دلیل پیش کرتے ہیں، بحمد اللہ تعالی وہ دلیل صحیح اور ثابت ہے اور محدثین کرام نے اس کو نقل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے عبد الماجد صاحب نے لاہور سے۔ آپ سوال کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص قرآن کریم دیکھ کر نماز پڑھا رہا ہو تو اس کے پیچھے نماز پڑھیں یا نہیں، اس بارے میں کوئی تحریری مواد ہو تو ارسال کریں۔ دیکھیے واضح بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص قرآن کریم دیکھ کر فرض پڑھا رہا ہے، تراویح پڑھا رہا ہے، تو ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں۔ قرآن دیکھ کر نماز پڑھنے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا یہی موقف اور فتویٰ ہے اور اس پر کثیر دلائل موجود ہیں۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم نے مستقل طور پر اس پر دلائل جمع فرمائے ہیں۔ جس ای میل ایڈریس پر آپ نے سوال کیا ہے تو اسی پر دوبارہ آپ یہ سوال لکھ بھیجیں کہ آپ کو وہ فتویٰ ارسال کر دیں، تو وہ فتویٰ آپ مرکز سے منگوا لیں۔ بحمد اللہ تعالی استاذ محترم نے وافی اور شافی دلائل دیے ہیں اور ان بعض روایات کا صحیح مطلب بھی بیان فرمایا ہے جن روایات سے بعض لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ نئی قرآن دیکھ کر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ تو مدلل فتویٰ موجود ہے، آپ منگوا لیجئے، مسئلہ میں نے عرض کر دیا۔ باقی اگر آپ اسی عنوان کو یوٹیوب پر سرچ کریں تو استاذ محترم کا مستقل کلپ بھی ویڈیو میں موجود ہے جس میں استاذ محترم نے اس مسئلہ کو دلائل کی روشنی میں واضح کیا ہے۔ تو دونوں چیزیں آپ ملاحظہ فرما لیں، انشاءاللہ مسئلہ کی نوعیت آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی۔ بشیر احمد صاحب سرگودا سے سوال کرتے ہیں کہ صدقۃ الفطر کا ریٹ گندم کے اعتبار سے اس سال کیا بن رہا ہے؟ دیکھیے گندم کے اعتبار سے آج کل ریٹ جو مرکز سے فتویٰ شائع ہوا ہے اس میں 200 روپے ہے۔ آپ اپنے علاقے میں دیکھ لیجئے، 1.25 کلو گندم یا احتیاطاً 2 کلو گندم کی قیمت یہ صدقۃ الفطر ہے۔ بس آپ اس کو دیجئے تو انشاءاللہ صدقۃ الفطر ادا ہو جائے گا۔ شوکت علی صاحب میاں والی سے آپ سوال کرتے ہیں کہ زکوٰۃ کس طرح ادا کی جاتی ہے، کتنی رقم ہو تو اس کے لیے اس بارے میں تفصیل بتائیں تاکہ مسئلہ واضح ہو جائے۔ میں تفصیل عرض کر دیتا ہوں۔ دیکھیے سب سے پہلے تو کوئی شخص جو یہ حساب کرنا چاہتا ہے کہ میں زکوٰۃ ادا کروں یا نہیں، تو وہ 4 قسم کا مال دیکھ لے۔ اگر اس کے پاس 4 قسم کا مال ہو تو اپنے پاس ان کو لکھ لے۔ نمبر 1 سونا، جس شیپ میں بھی ہو، سونا زیور بنا ہوا ہے،
सोने की डली मौजूद है, सिक्के मौजूद हैं, या किसी सूरत में आपके पास सोना मौजूद है, तो सोने की आप कीमत आप उसको काउंट कर लें। नंबर 2, चांदी जिस शेप में भी हो उसकी कीमत भी काउंट कर लें। नंबर 3, आपके पास करेंसी मौजूद है, नकदी मौजूद है, चाहे रुपयों की सूरत में है, रियाल है, डॉलर है, कोई भी आपके पास करेंसी मौजूद है, उसकी आप जो है वो वैल्यू लिख लें। और नंबर 4, तिजारत का माल। आपने कोई चीज़ इस नीयत से ख़रीदी थी कि मैं इसको बेच दूंगा। मसलन आपने मोबाइल ख़रीदा कि इसको बेच दूंगा, आपने एक प्लाट ख़रीदा था कि चंद साल बाद बेच दूंगा। तो जो चीज़ आपने इस नीयत से ख़रीदी हो कि मैं इसको बेच दूंगा, तो और वो नीयत आपकी बाकी भी हो, ये आपके पास 4 चीज़ें हैं या इनमें से बाज़ चीज़ें हैं, बाज़ का मजमुआ है, इन तमाम की कीमत को आपने जमा किया। आप इनकी कीमत को आपने मसलन जमा कर लिया, तो जमा करने के बाद आप देखें कि आपके पास किसी का कोई कर्जा मौजूद है, किसी की रकम आपने कुछ देनी है, तो जो जो चीज़ें मालियाती ज़िम्मेदारी के तहत आपके हिस्सा में लागू हैं, आप उनको माइनस कर दें। मसलन आपने जमा किया इन 4 चीज़ों को, तो आपके पास 50 लाख बना। आपकी जो माली ज़िम्मेदारियाँ हैं, जिसके आपने कर्ज देने हैं, कोई चीज़ उधार पर ली थी वो आपने वापस करनी है, आपने उस रकम को, मसलन वो थी 5 लाख, 50 लाख में से 5 लाख आपने माइनस किया, बाकी आपके पास 45 लाख रुपए। आपने एक 4 चीज़ों को जमा किया और उनसे अपने कर्जे माइनस कर दिए, तो जो रकम बच जाती है, इस रकम को देखें। अगर ये रकम इतनी है कि ये रकम 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर हो जाती है, तो आप साहिब निसाब बन जाते हैं। आजकल जो करंट रेट है 52.5 तोला चांदी का, वो है 1,25,300 रुपये। आगे पीछे भी हो सकता है, लेकिन करंट जो रेट है वो ये है। गोया किसी बंदे के पास अगर आज ये रकम मौजूद है तो वो साहिब निसाब है। आज मसलन वो डेट को लिख दे, जो भी उसके पास डेट मौजूद हो, रमज़ान में हुआ हो तो रमज़ान की लिख ले, शवाल में साहिब निसाब हुआ तो शवाल की डेट लिख ले। मसलन हम लिखते हैं 10 शवाल को ये साहिब निसाब हो गया कि इसके पास 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर रकम मौजूद है। अब इस रकम को इस्तेमाल करता रहा, साल गुजर जाए, अगले साल 10 शव्वालुल मुकर्रम को ये फिर अपनी इन तमाम चीज़ों का हिसाब करे। अगर अगले साल भी इसके पास 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर रकम मौजूद है, मसलन अगले साल देखा तो उसके पास 20 लाख है, तो इसका माना अब इसको 20 लाख की ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है। अब 20 लाख रुपए जो मौजूद हैं उसको मल्टीप्लाई कर दे 2.5% के साथ, यानी उसको 40 पर तकसीम कर दे, जो जवाब आएगा उतनी वो रकम बतौर ज़कात अदा कर देगा। तो ये तफसील मैंने ज़कात की अदायगी के हवाले से अर्ज़ कर दी है। मज़ीद आप मरकज़ से रब्ता करके ज़कात फ़ार्म आप मरकज़ से वसूल कर लें, मुख्तसर अल्फाज में और इंतहाई आसानी के लिए कि कोई शख्स अपनी ज़कात ख़ुद कैलकुलेट करना चाहे तो 2 कालम बना दिए गए हैं। कालम नंबर 1 जिसमें आपके अम्वाल जमा होंगे, आपके असासा जात हैं, और कालम नंबर B जिसमें आपकी माली ज़िम्मेदारियाँ हैं जो आपने माइनस करनी है। तो अजीम बेहतरीन और बड़ी सहल तरतीब के साथ मरकज़ ने ज़कात फ़ार्म तरतीब दिया है, आप मंगवा लीजिए और अपनी ज़कात का हिसाब आप उससे कर लीजिए। अगला सवाल हमसे पूछा है मोहम्मद जुनैद साहब ने बहावल नगर से। आप पूछते हैं कि रोज़ा की हालत में नहाना कैसा है, दुरुस्त है? अगर गुस्ल वाजिब हो तो क्या गरगरा यानी गरगरा किया जाएगा या नहीं? देखिए, गुस्ल आम हालत में भी जायज़ है और रोज़ा की हालत में भी जायज़ है। और अगर किसी शख्स पर गुस्ल वाजिब हो चुका हो, मसलन सो रहा था, एहतलाम हुआ, अब गुस्ल करना है, तो गुस्ल करते हुए गरारा न करे, यानी पानी मुंह में डालकर अपने हल्क की तरफ न ले जाए कि रोज़ा टूट जाएगा। बस इस सूरत में अपना पानी लेकर अच्छी तरह पूरे मुंह में पानी को गुजार दे, अच्छी तरह कुली कर ले, और नाक में भी ये जो नरम हड्डी है इससे नीचे नीचे तक पानी चढ़ा दे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसका कुली भी हो जाएगी और इसके नाक में भी पानी डालने का फरीज़ा पूरा हो जाएगा। बाकी एक मरतबा अपने जिस्म पर अगर पानी डाल देगा तो ये फरीज़ा अदा हो जाएगा।
3 मरतबा डाल देगा तो ये मसनून होगा। तो बहरहाल वज़ू रोज़े की हालत में अगर गुस्ल वाजिब होता है तो बिल्कुल ज़रूरी गुस्ल करना है, लाजिम गुस्ल करना है, लेकिन तरीका ये इख्तियार किया जाए कि पानी ना गले में जाए, ना ही ऊपर की तरफ खींचे कि पानी नाक के ज़रिए गले में आ जाए। बस इसका ख्याल करते हुए वो लाजिम गुस्ल करें। मीम आइन सीन साहब आपने 4 सवाल पूछे इख्तिसार के साथ कि रोज़े की हालत में ज़ेरे नाफ बालों की सफाई की जा सकती है? जी हाँ, की जा सकती है। रोज़े की हालत में आँख में दवाई डाल सकते हैं? जी हाँ, रोज़े की हालत में आँख में आप ड्रॉप डालना चाहें, दवाई डालना चाहें, कोई सुरमा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, अगरचे उस दवाई का असर गले में भी आ जाए तब भी इससे रोज़ा फासिद नहीं होगा। ताज़ा मिसवाक करने का क्या हुक्म है? बिल्कुल जायज़ है, ताज़ा मिसवाक की जा सकती है, अलबत्ता अगर उसके जो रेशे वगैरह हों तो उसको मुंह के अंदर न ले जाया जाए, उसको बाहर फेंक दिया जाए। अगर चोट लगे और खून निकले तो रोज़ा टूट तो नहीं जाता, नहीं टूटता, इससे रोज़ा नहीं टूटता। अगला सवाल पूछा है, नाम नहीं लिखा, कि एक खातून तीसरे रोज़े को दिन को पाक हुई, उस दिन वो कुछ खाए पिए नहीं तो क्या उसका रोज़ा शुमार होगा या नहीं? उसका रोज़ा शुमार नहीं होगा। ये दिन को पाक हुई है तो जिस वक्त पाक हुई उससे पहले का हिस्सा ही नापाक रही है, इसकी तरफ रोज़ा मुतवज्जे ही नहीं हुआ। हम यूँ कह सकते हैं कि उसका रोज़ा ही नहीं हुआ। हाँ, अलबत्ता जब पाक हुई है तो पाक होने के बाद गुरूब आफ्ताब तक इस औरत के लिए खाने पीने से परहेज़ करना लाजिम है। इसको कहते तशब्बुह बिस्साइम, रोज़ेदारों की तरह रहेगी, बाकी रोज़ा शुमार नहीं होगा, ये रोज़ा अपना क़ज़ा करेगी। मोहम्मद वसीम अहमद साहब सवाल करते हैं कि मैं अपने चचा के घर गया, वहाँ उन्होंने अगरबत्ती जलाई हुई थी तो धुआं मेरे मुंह में चला गया। मैं रोज़े से था, क्या मेरे रोज़े पर कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा? धुआं मैं जानबूझकर नहीं ले गया बल्कि खुद ब खुद चला गया। अगर मसलन आप जा रहे हैं, सड़क पर ट्रैफिक का धुआं है, अगरबत्ती है वो जल रही है, वो धुआं है, वो खुद ब खुद आपके मुंह के अंदर चला गया और हल्क से नीचे गया तो इससे रोज़ा फासिद नहीं हुआ। अगर कोई शख्स जानबूझकर अगरबत्ती का धुआं अंदर ले जाता है तो इससे रोज़ा टूट जाता है। आखिरी सवाल है, मोहम्मद फैयाज साहब ने पूछा है कि एक शख्स के फेफड़ों का मसला है, क्या वो सादा पानी का भाप ले सकता है जबकि उसमें कोई दवाई न डाली हो? भाप लेने की सूरत में जो पानी है वो बुखारात की सूरत इख्तियार करके मुंह के अंदर चला जाता है, इससे रोज़ा टूट जाता है। इसलिए रोज़े की हालत में इंसान को चाहिए कि वो भाप न ले। हाँ, वैसे ऑक्सीजन वगैरह ले सकता है लेकिन भाप न ले। इन्हीं सवालात के जवाबात के साथ हमारी आज की नशिस्त का इख्तिताम होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें शरीयत मुताहरा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक बख्शे और रमज़ान मुक़द्दस की अज़ीम इबादत को ठीक सर अंजाम देने की तौफीक अता फ़रमाए। मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान को अपनी दुआओं में याद रखें। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।